آئیے حضرات گرامی، میں چاہ رہا ہوں کہ اس مشاعرے کا آغاز قرآن مقدس کی تلاوت سے کیا جائے، کیونکہ بہتر بات یہ ہے کہ قرآن سے کسی محفل کا آغاز ہو تو محفل بھی بہتر ہو جائے کرتی ہے۔ آئیے حضرات گرامی، میں اس محفل کا بلا تمہید، بعد میں گفتگو مندر جمیل عاشق کرتے رہیں گے، میں بلا تمہید کیا نام ہے حضرت محمد صوبان، محمد صوبان سے درخواست ہے میری، جو قاری بھی ہیں شاید ماشاءاللہ حافظ بھی ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ خدا کی روشن کتاب لے کر، خدا کی روشن کتاب لے کر مٹاؤ دنیا کی ظلمتوں کو، بڑھاؤ ایمان کا اجالا، زمانہ طالب ہے روشنی کا۔ آئیے کلام مقدس کی تلاوت الہی سے اس محفل کا باضابطہ آغاز کرنے کے لیے میں حضرت قاری سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اس محفل کا خوبصورت آغاز فرمائیں، اور جسیم الدین جو بہار سے تشریف لائے ہیں اگر میری آواز سن رہے تو اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إن المتقين في جنات ونهر، بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن علم القرآن، خلق الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، بسم الله الرحمن الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء لا تطغوا في الميزان.
صدق الله.